मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। कि आज बहुत से लोग जो फ़िक़ा पर हज़रात फ़ुक़हाए किराम पर एतराज़ात करते हैं ना क़ुरान हदीस की रोशनी में, उनको क़ुरान और हदीस का पता नहीं होता। फ़िक़ा की किताबों में सदियों से एक मसला चला आ रहा है, मुज्तहिदीन इसके कायल है, चारों अइम्मा इसके कायल हैं कि जब लड़की का निकाह होगा तो उसके हम पल्ला में होगा, पैरेलल होगा, लड़का उसका कुफुव होना चाहिए, बराबर का या उससे ऊंचा होना चाहिए। तो उस बराबरी में, उस ऊंचाई में उसकी ज़ात भी देखी जाती है, ज़ात से मुराद कौम, उसका ख़ानदान भी देखा जाता है, उसका नसब देखा जाता है, उसका ओहदा देखा जाता है, उसका माल देखा जाता है। फुकहा लिखते हैं कि जो ऊंचे ख़ानदान का आदमी है वो एक कमतर ख़ानदान की लड़की का पैरेलल है, लेकिन ऊंचे ख़ानदान की लड़की कमतर ख़ानदान की लड़की की उसके जोड़ की, लड़के के जोड़ की नहीं है। एक बहुत मालदार घराने की लड़की एक बहुत गरीब लड़के की जोड़ की नहीं है, ये उसके पैरेलल नहीं है। एक ऐसे पेशे से वाबस्ता लड़की जिसका बाप ऐसा पेशा हो, कमाने का ऐसा जरिया हो जो काबिल इज्जत समझा जाता है, लड़का ऐसा पेशा इख्तियार किए हुए है जो ज्यादा काबिल इज्जत नहीं समझा जाता, तो ये लड़का उस लड़की के जोड़ का नहीं है। मेरी भी बहस हुई, मैंने एक किताब लिखी ना तादुद ज़वजात पर, ज़्यादा शादियों पर जब मैंने किताब लिखी तो उसमें मैंने ये भी डिटेल बयान की है कि एक बीवी पर कनात का नतीजा है कि लड़कियों के रिश्ते उनके जोड़ में नहीं हो रहे, पैरेलल नहीं हो रहे, ना ख़ानदानी लिहाज से, ना माली लिहाज से, ना पेशे, लड़कियाँ अपने से कमतर में जा रही हैं। सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम, तो डिमांड कम होने से वैल्यू, बोलो, जब चीनी बहुत ज़्यादा हो, खरीदार ना हो तो चीनी ऊपर जाएगी नीचे आएगी, वैल्यू कम, उसको उसके ओरिजिनल रेट नहीं मिलेंगे। तो ऐसे ही लड़कियां होलसेल के हिसाब से हैं, डिमांड है एक ही रखनी है हर आदमी ने, तो औरत की वैल्यू क्या हो गई, लड़ाम से नीचे, उसको ना उसके जोड़ का रिश्ता मिल रहा है, मेहर भी उसके जोड़ का नहीं मिल रहा, पौने पौने 5,000, 3,500, 4,500 ये मेहर चल रहा है मार्केट में, कुछ भी उसको उसके जोड़ का, बस ये देखते हैं कि इंसान का बच्चा हो, लड़का हो, बस इतना काफ़ी है, कुछ चरस वर्स ना पीता हो, कुछ दिनों में ये शर्त भी ख़त्म हो जाएगी, चरसी हो भले। तो मैंने जब अपनी किताब में ये सारे अहकाम लिखे तो एक साहब उलझ पड़े, कहने लगे मैं ये फिक्का शिक्का नहीं मानता, जो फिक्का शिक्के की किताबों के हवाले दिए ना अपने, फिक्के शिक्के, कह रहे कुरान तो कह रहे तुम में सबसे ज़्यादा इज्जत वाला वो है जो तुम में सबसे ज़्यादा तकवे वाला, आपने बोल दिया कि लड़का काबिल इज़्ज़त होना चाहिए, जितनी लड़की और इज़्ज़त में चंद चीज़ें देखी जाती हैं, ख़ानदान है, नसब है और पैसा है, दीनदारी भी उसमें सबसे पहले तो दीनदारी है, तो और भी चीज़ें हैं, तो उन्होंने कहा ये नसब वसब क्या होता है, ख़ानदान क्या होता है, पेशा क्या होता है। फुकहा लिखते हैं एक लड़की किसी बड़े ऑफिसर की बेटी है, बाज़ लोगों के पास पैसा कम होता है लेकिन जिस शोबे से वाबस्ता हैं वो शोबा काबिले इज्जत है। अब टीचर है, आपके कोई टीचर हैं, कम तनख्वाह है लेकिन टीचर होना एक इज्जत, एक काबिले इज्जत है ना, आप किसी को बताते हैं मैं किस यूनिवर्सिटी में क्या हूँ, प्रोफेसर हूँ, लेक्चरार हूँ, ब्रिगेडियर हूँ, कर्नल हूँ, जज हूँ, हाई कोर्ट में वकील हूं, और अगर आपसे कोई पूछे कि जी आपका पेशा क्या है, जी मैं भंगी हूं, एक मिसाल दे रहे हैं, तो हराम तो वो भी नहीं है अगर आप मेहनत करके कमा रहे हैं, और कयामत के दिन हो सकता है भंगी का मकाम इस कर्नल से ज्यादा हो, इस जज से ज्यादा हो, इसलिए कि इसमें तकवा था और उसमें तकवा नहीं था।
تو اصل عزت تو اس بھنگی کی ہے جس میں تقویٰ ہے. اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ کی نظر میں زیادہ قابل عزت کون ہے جس میں تقویٰ ہے. لیکن دنیا کے احکام میں اللہ نے, شریعت نے اس کی رعایت کی ہے کہ نظام کو چلانے کے لیے جو معیارات ہیں دنیا میں, وہ اگر شریعت کے اگینسٹ نہ ہو تو شریعت ان معیار کو نہیں چھیڑتی ہے, اس کو باقی رکھتی ہے کہ دنیا کے نظام اسی طرح چلتا ہے. کہ اگر آپ نے ایک جج کو اور ایک بھنگی کو ایکول کر دیا, برابر کر دیا, تو نظام چلے گا دنیا کہاں کہاں چلے گا. سپریم کورٹ کے جج کو آپ کو عزت دینی پڑے گی, اس کو الگ پروٹوکول دیا جاتا ہے, آفیسر کو الگ پروٹوکول دیا جاتا ہے, مینیجر کا الگ پروٹوکول ہوتا ہے, ماتحتوں کا الگ ہوتا ہے. تو اسلام نے جو عورت کے لیے حکم دیا نا کہ کفوف میں نکاح ہو, کفوف ہم پلہ جوڑ, یہ اس لیے کہ نکاح اگر اخروی معاملہ ہے تو دنیاوی معاملہ بھی ہے. تو دنیا میں یہ چیزیں دیکھی جاتی ہیں, کیونکہ اگر جوڑ کا نکاح نہیں ہوگا تو نکاح کی جو مصلحتیں ہیں, نکاح کے جو فائدے ہیں, وہ حاصل بولو نہیں ہوں گے. شوہر کمتر ہو جائے گا, عورت برتر, تو وہ ماتحت ہو کے چلے گی. دیکھو آرمی میں آفیسر جو ہے وہ مکھنچو قسم کا آ گیا, اور ماتحت جو فوجی ہیں وہ سارے ذہین فتین, بہت ہی یعنی وہ ہائٹ میں بھی اچھے اور پرسنالٹی وائز بھی, اور جو کمیشن آفیسر ہے ان کا جو وہ 4.5 فٹ کا فار ایگزامپل, اور ہے بھی اوپر سے کیا ہے فارغ ہے. تو ایک آدھ ایسی کرپشن ہو جائے, دھاندلی ہو جائے, تو چل جائے گا نظام. لیکن اگر کمیشن آفیسر سارے مکھنچو قسم کے بھرتی ہونے لگے ہیں بھائی, اور آئی ایس ایس بی کلیئر کر کے جو جائیں وہ رنگ روٹ ہوں, تو چلے گا نظام؟ نہیں چلے گا نا. اس لیے آفیسرز میں دیکھی جاتی ہے پرسنالٹی, دیکھی جاتی ہے بات چیت کا اسٹائل, دیکھا جاتا ہے کانفیڈنس, دیکھا جاتا ہے, تاکہ ماتحت اپنے آفیسر کی اطاعت کرتے ہوئے عار اور ذلت محسوس نہ کرے. وہ کہے کہ یار یہ واقعی اس قابل تھا کہ میرا آفیسر بنتا, یہ انسان کی نفسیات ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 99.9% عہدے اسلام لانے کے بعد انہی کو دیے جو جاہلیت میں بھی سردار تھے قوم کے. اس لیے کہ زمانے جاہلیت میں بھی وہ سردار اس لیے بنے کہ ان کے اندر ایسے گٹس تھے, ایسی قابلیت تھی کہ وہ قوم کے سردار بن گئے. لوگ ان کو سرداروں کے روپ میں دیکھنا چاہتے تھے, ذہنی طور پر تیار تھے. تو اگرچہ وہ اسلام کے بہت بڑے دشمن تھے, اسلام کو بہت نقصان پہنچایا, لیکن جیسے اسلام میں کنورٹ ہوئے فوراً ان کو اسلام میں عہدہ دے دیا گیا. تبھی حدیث میں آتا ہے خیارکم فی الجاہلیت خیارکم فی الاسلام. زمانے جاہلیت میں کفر میں جو لوگ اچھے تھے, اسلام میں بھی وہی کیا ہیں, وہی بہتر ہیں. تو یہ دنیا کا نظام. تو وہ مجھے کہنے لگے کہ یہ کیا فقہا نے جو ہے نا اپنی طرف سے معاذ اللہ تفصیلیں بیان کی ہیں کہ لڑکی کا یہ, اگر وہ لڑکی جناب اتنے اونچے, اس کا باپ اگر کوئی جج ہے یا کوئی بریگیڈیئر ہے یا کوئی بہت بڑا آفیسر ہے, اور لڑکا اگر مثال کے طور پر جھاڑو لگاتا ہے گلی محلے میں, تو یہ نکاح, یہ غیر کفو میں نکاح ہے. اس کی کچھ شرطیں ہیں, باپ کی اجازت کے بغیر تو منعقد ہی نہیں ہوگا, چاہے لڑکی راضی بھی کیوں نہ ہو, کیونکہ اس میں باپ کی بھی بدنامی ہے, اس کو حق حاصل ہے کہ وہ اس نکاح کو قلعدم قرار دے دے. تو یہ کہاں سے نکالا آپ نے؟ اسلام تو کہتا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. تو میں نے کہا پھر آپ یعنی اگر یہی بیس ہے اس کی, تو پھر آپ کے آفس میں تو جو آپ کا باس ہے, ہو سکتا ہے آپ کے ماتحت نمازی ہوں, وہ نماز نہ پڑھتا ہو, تو باس تو پھر اس کو ہونا چاہیے جو کون ہے, جو نماز پڑھتا ہے. بس ہر آدمی نا ایک ڈگڑگی ڈگڑگی جی ہوتی ہے نا, جیسے بندر کے ہاتھ میں کوئی چیز آ جائے
کتنا خطرناک ہے نا, کچھ بھی کر سکتا ہے وہ. بندر کے ہاتھ میں گرنیڈ آ جائے, بندر کے ہاتھ میں بندوق آ جائے تو سب بھاگیں گے بھائی, کسی وقت کسی پہ بھی چلا دے گا. تو آج بھی ایسا ہی ہے, علم آ گیا ہے ان لوگوں کے ہاتھ میں جو علم کے اہل نہیں ہیں, اٹھا اٹھا کے فتوے لگاتے رہتے ہیں لوگوں کو, بس ریفرنس سے لوگ متاثر ہو رہے ہیں کہ حدیث کا حوالہ بھی دیا محترم نے اور محترم نے قرآن کی آیت بھی پیش کی ہے, اوپر سے کیا ہے خالی. تو دنیا میں تو اصول کچھ اور ہے, تبھی حدیث میں آتا ہے انزل الناس منازلہم, دنیا میں جس کا جو مقام ہے اس کو وہ مقام دو. تبھی جب عرب کے سردار آیا کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو عزت دیا کرتے تھے حالانکہ وہ غیر مسلم تھے. جب حضرت ابو سفیان فتح مکہ کے موقع پہ مسلمان ہوئے, چونکہ سردار تھے نا, اسلام لائے تو آپ نے ان کو پروٹوکول دیا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے گا ہماری طرف سے اس کو معافی ہے, عزت دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ لیکن اتنی بات ہے کہ ایک تو ہے دنیا کے نظام کو چلانے کے لیے کسی بیس پہ کسی کو عزت دینا, یہ جو دنیا میں عزت دی جاتی ہے اس کی بھی کوئی بیس ہوتی ہے,